السلام علیکم ناظرین، یہ بہت ہی ایک پرانا سلائی مشین مل چکا ہے. اب اس کو چیک کرتے ہیں کہ آیا اس میں وہ ریڈ مرکری ہمیں مل سکتی ہے کہ نہیں. اس کو کھول کے ہمیں چیک کرنا پڑے گا کیونکہ یہ بہت ہی پرانا سلائی مشین ہے. اس کے ذریعے ہم اس کے نٹ کھولنے کی کوشش کریں گے. آپ ویڈیو پوری واچ کریں شروع سے لے کر آخر تک. یہ اس کو ہم کھول کے چیک کر رہے ہیں کہ واقعی اس میں وہ ریڈ مرکری ملتی ہے کہ نہیں. جو جس کی پرائس جو ہے نا، جس کی پاکستانی قیمت 25 لاکھ سے 40 لاکھ تک ہوتی ہے. ابھی ہم اس کو کھول کے چیک کر رہے ہیں کہ واقعی اس میں وہ چیزیں ملتی ہے کہ نہیں. ایک بہت ہی پرانا سلائی مشین ہے جیسا کہ آپ یہ چیک کر سکتے ہیں. یہ اس کا میں یہ بیک سائڈ بھی دکھا دیتا ہوں، یہ آپ اس کو چیک کر لیں. تو یہ آپ کے سامنے ہم اس کو کھول کے چیک کر لیتے ہیں. یہ اس میں ریڈ کلر کی کوئی چیز نظر آ رہی ہے آپ کو، کہیں یہ ریڈ مرکری تو نہیں ہے؟ اس کو اندر سے یہ ریڈ کلر کی، اس کو اس طرف سے چیک کرنا پڑے گا. یہاں سے تو نظر نہیں آئے گا. اس کو اس طرح کر کے چیک کرتے ہیں کہ آیا اس میں ریڈ مرکری ہے کہ نہیں، کیونکہ بہت مہنگی بکتی ہے اور ریڈ مرکری. اب اس سلائی مشین میں وہ ریڈ مرکری کا ٹیوب نظر نہیں آ رہا، ویسے اس میں ہونا چاہیے، لیکن ہم کوشش کریں گے اس میں مزید اس میں جانچ پڑتال کریں گے. اس کو چیک کریں گے کہ آیا اس میں وہ ریڈ مرکری والا ٹیوب نکلتا ہے کہ نہیں. اس کو پوری تو یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، اس میں وہ ٹیوب ہمیں نہیں ملی. اب پتہ نہیں لوگوں نے افواہ بنائی ہے کہ کیا مسئلہ ہے، کیونکہ یہ میں اس سے پہلے بھی ایک دو ویڈیو بنا چکا ہوں. ایک میں نے بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی جو ہے نا، اس پہ بھی ویڈیو بنائی ہے. میں اس کی لنک ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں. وہ بھی ایک بہت ہی پرانا بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی تھا جس کو میں نے کھول کے چیک کروایا، اس میں بھی ریڈ مرکری مجھے نہیں ملی. اب یہ سلائی مشین ہے، اس کو بھی میں نے کھول کے چیک کروا دیا، اس کے ایک ایک پارٹ آپ کو چیک کروا دیا، لیکن اس میں بھی وہ سلائی وہ جو سوری ریڈ مرکری جو ہے نا وہ ہمیں نہیں ملی. تو یہ آپ مکمل اس کی دیکھ سکتے ہیں، اس کے پارٹس وغیرہ، اس کے حصے. اس میں ریڈ مرکری بالکل بھی نہیں ہے. یہ لوگوں نے ویسے ایک افواہ بنائی ہوئی ہے، کیونکہ اگر ریڈ مرکری ہوتی تو وہ اس مشین میں لازمی مل جاتی ہے. اس کے علاوہ میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی ہے جس کو آپ چیک کر کے خود دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جو ٹی وی میں نے کھول کے چیک کیا اور اس کے بعد وہ ریڈیو میں نے کھول کے چیک کیا، اس میں سے بھی ریڈ مرکری نہیں نکلی ہے. تو اب یہ آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ واقعی ریڈ مرکری ہوتی ہے کہ نہیں، کیونکہ ابھی تک میری یہ تیسری چیز ہے، یہ تیسری مشین ہے جس کو میں کھول کے چیک کر رہا ہوں لیکن اس میں سے نہیں نکل رہی. تو ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے دیجئے کہ وہ ریڈ مرکری کون سے مشین میں ہوتی ہے، کیونکہ میں تو بہت چیزیں کھول کے چیک کر چکا ہوں. آپ لوگ میری مدد کریں اور مجھے بتا دیں کہ وہ کن چیزوں میں ریڈ مرکری ہوتی ہے. کمنٹ کے ذریعے رائے ضرور دیجیے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس پر لائک بھی ضرور کیجیے.